आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। इन द आफ्टरमैथ ऑफ द एक्स्ट्रा जुडिशियल मर्डर ऑफ नकीबुल्ला महसूद इन कराची, देयर हैव बीन अ स्पेट ऑफ प्रोटेस्ट्स फ्रॉम द नेशंस ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट्स। Within this fallout, one name has come to prominence amongst the Pashtun youth on the internet. Manzoor Pashtin, whose protests are not only limited to racial profiling, but also the nature of the military operations in the tribal areas. Without any financial backing or a support infrastructure, the 24-year-old veterinary doctor gathers large, passionate crowds wherever he goes. Hanging on to his every word, some coming from miles to see him, leveraging the power of social media to increase his audience. He is articulate not only in his native Pashto, but also in Urdu and English. But what sets him apart, the reason for his unlikely celebrity, is his lack of inhibition when talking about the role of the state agencies. Da chukum marguna shuru di. دا خدا آئین لاندے ندی کہ پولیس یہ کبھی کہ دا پاکستان ادارے یہ کبھی کہ ایف سی یہ کبھی کہ دا پاکستان فوج یہ کبھی کہ بل یہ کبھی دا آئین خواہی تا مجرم عدالت تا رہا دو یہ عدالت تا نبڑی خپل یہ والی یعنی زان زانون نے بدمشان رہا تا جوڑ کری دی کلم کل دخمنی کبھی رہا سرا منظور has a harrowing and sad set of stories from his native North Waziristan. وہ نام سب کچھ نوٹ بھی کیے ابھی یہ 2009 میں جب آپریشن ہو رہا تھا تقریباً یہ 20 اکتوبر کا واقعہ ہے کہ محمد علی سپلاتوئی میں تحصیل سروے کا ساتھ وزیرستان اس کی جو گھر کی ایک عورت تھی اور ایک بچی تھی وہ کرفی تھی لیکن انہوں نے دیکھا کہ ہمارے جو مال مویشی ہے وہ تھوڑے مطلب دور ہیں اور بالکل بھوک کی وجہ سے وہ ایک جگہ پر جمع ہوئے ہیں وہ گھر سے دروازے سے اس کو دیکھتے تھے نہیں جا سکتے تھے لیکن اس نے کہا چلو میں جاتی ہوں اور اس لے آتی ہوں تو جیسے وہ وہاں تک پہنچتی تو اس پر فائرنگ شروع ہو جاتا ہے اور راکٹ اور مارٹر کے گولے بھی پھر وہ اس میں شہید ہو جاتی ہے پھر اس کے ساتھ جو بچی تھی 7 سالہ تو وہ بھاگتی ہے مخالف سمت پتہ نہیں کس طرح ایک بچی اتنی دور بھاگ سکتی ہے 2 کلومیٹر تک اس پر فائرنگ ہو رہی ہے اور وہ بچ کے نکل رہی ہے اب 2 کلومیٹر کے بعد وہ شہید ہو جاتی ہے وہ گولے اس پر لگ جاتے ہیں تو ایک چار دن بعد یعنی مطلب 8 دن بعد جب کرفی ہٹا دی گئی تو دیکھا کہ وہ جو ماں تھی اس کی جو ہاتھ تھا وہ اپنی بیٹی کی طرف بالکل ہلایا ہوا نیچے پڑا تھا His speeches have already started attracting accusations of treason from expected circles. یہ جو کل بھی ایک ٹویٹ دیکھا ہے لیکن میں نے مکار کہ یہ کرتے رہے را این ڈی ایس والے اگر یہی چاہتے کہ یہاں ہمارے عدالت قتل نہ ہو پاکستان کے آئین کی پامالی بقول ان لوگوں کے را اور این ڈی ایس چاہتے ہیں کتنی مذاق خیز باتیں ہم تو پہاڑ گاؤں کے لوگ اتنے تو نہیں سمجھتے یہ تو بہت سمجھدار ہے یہ کس طرح باتیں کر رہے ہیں His protests started in 2014 against what he calls a flippant attitude towards civilian casualties. لیکن جب احتجاج کیا تو اس کے بعد مختلف انون نمبر سے مجھے کال آتے تھے آپ نے کیوں احتجاج کیا کیا ضرورت پڑی یہ تو جنگ ہے اور پھر پشتوں کا ایک محاورہ بھی وہ ریپیٹ کرتے کئی بار ریپیٹ ہوا کہ وچ سر علام دس وزی خشک لکڑی ہوتے اس کے ساتھ گیلے بھی مطلب جل جاتے ہیں تو میں نے کہا بھائی ہم انسان ہیں یا لکڑی تو یہ کون سا مثال ہے کہ آپ لکڑیوں کا مثال ہمارے انسانوں کے اوپر اتنی بھی حیثیت ہے ہماری اور ٹھیک ہے جنگ ہے تو پراپر اعلان کرو ایک بار لوگوں کو باہر نکال دو اس کے بعد جنگ کرو یہ کون سا طریقہ ہے کہ لوگ وہاں پڑے آپ نے اعلان نہیں کیا ڈائریکٹلی آپ بمباری شروع کر دیتے ہیں نیچے دکھائی بھی نہیں دے رہا ہے آپ لوگوں کو یا کیا ہے کیمرے نہیں ہے آپ لوگوں کی انٹیلیجنس ایجنسیز فلی فیلڈ ہے کہ اس کو یہ پتا نہیں ہے کہ کون سی جگہ میں طالبان ہے کون سے میں نہیں ہے His movement came to national prominence
in the form of the Islamabad Long March, which ended with the government accepting some of their demands. Though few within the protesters believed whether the civil government was even empowered to do anything on that front. The movement shows no signs of slowing down till the state takes away the sheer despondency that the residents of the region now feel. एक बुढ़ा था उसका एक एक बात एक वाक्य बहुत मशहूर हुआ है हमारे इलाके में किसी चीज पोस्ट पर आर्मी वाले ने उससे पूछा था ए बुजुर्ग बताओ आर्मी ठीक है तालिबान तो उसने कहा कि आर्मी तो अंबिया है और तालिबान तो फरिश्ते हैं वही काफिर तो हम हैं अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट।